مختلف شاعرز کے شعرز کے کلیکشن میں سے چند پسندیدہ شعر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں میں، امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گے۔ ایک شعر ہے، کبھی بھول کر کسی سے نہ کرو سلوک ایسا، کبھی بھول کر کسی سے نہ کرو سلوک ایسا کہ جو کوئی تم سے کرتا تمہیں ناگوار ہوتا۔ ایک شعر ہے، کبھی تو چند موجیں غرق کر دیتی ہیں کشتی کو، ویوس کشتی ناؤ، کبھی تو چند موجیں غرق کر دیتی ہیں کشتی کو، کبھی کشتی بھی طوفانوں کی طاقت چھین لیتی ہے۔ ذرا دریا کے تہ تک جانے کا حوصلہ تو کر، پھر اے ڈوبنے والے کنارہ ہی کنارہ ہے۔ محبت سے فتح کرتے ہیں دلوں کو، محبت سے ہم فتح کرتے ہیں دلوں کو، ہم ایسے سکندر ہیں جو لشکر نہیں رکھتے، لشکر فوج۔ خفا ہونا پھر اس کے بعد فوراً مسکرا دینا، خفا ہونا پھر اس کے بعد فوراً مسکرا دینا، اداؤں میں تمہاری یہ ادا اچھی لگی ہم کو۔ جو بھی آوے ہے نزدیک ہی بیٹھے ہیں تیرے، جو بھی آوے ہے نزدیک ہی بیٹھے ہیں تیرے، ہم کہاں تک تیرے پہلو سے سرکتے جاویں۔ تمہاری شان گھٹ جاتی یا رتبہ گھٹ گیا ہوتا، تمہاری شان گھٹ جاتی یا رتبہ گھٹ گیا ہوتا، جو غصے سے کہا تم نے وہی ہنس کے کہا ہوتا۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئے ہوں گے، اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔